اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں جناب محمد حنیف خان، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حنیف تھاٹس۔ اس وقت میں اور محمد ظریف خان اپنے گھر میں ڈرائنگ روم میں موجود ہیں۔ تو یہ اس کی کھلونوں کی ٹوکری ہے، کیونکہ باہر سردی بہت ہے، شام کا ٹائم ہے، اور میں اس کو اندر لے کے جو ہے نا بیٹھا ہوا ہوں، کیونکہ ہمارے پاس جو کھلا ماحول ہے وہاں پہ سردی زیادہ ہوتی ہے۔ تو میں نے کہا چلو ایک ویڈیو بنا لیں، ایک ویلاگ بنا لیں ظریف خان کے ساتھ، کہ اس کی ایکٹیویٹی کیا ہے، یہ دیکھیں یہ کر کیا رہا ہے، یہ اس کے سارے کھلونے ہیں، یہ اس نے توڑ مروڑ کے کسی کو کیا کر دیا، کسی کو کیا کر دیا، گر جائے گا۔ ہاں یہ ظریف، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ ٹوٹ گئی ہے، دوسری لیا، جس کے ٹائر ہے وہ لیا۔ نہیں، اس کو لے۔ یہ بھی ٹوٹ گئی ہے، دوسری اٹھا۔ یہ، ہاں یہ ٹھیک ہے، اور یہ ٹریکٹر ہے، اس کو ادھر چلا۔ یہ جو ہے نا ٹیبلوں کے اوپر اپنی گاڑیاں جو ہے وہ ترتیب سے کھڑی کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں، پہلے اس نے دو کاریں کھڑی کر دیں، اب ایک ٹریکٹر لے آیا، کوئی ٹوٹا موٹا ہوا۔ یہ اس کی ایکٹیویٹیز دیکھیں ذرا۔ ہاں میں جسٹ آپ کو اس کے کام دکھا رہا ہوں کہ بچے کس طرح اپنی ایکٹیویٹیز جو ہے نا وہ تلاش کر لیتے ہیں اور اپنے آپ کو بزی رکھتے ہیں۔ میں نے بس اس کو اندر رکھا ہوا ہے تاکہ یہ باہر نہ جائے اور سردی سے جو ہے نا بیمار نہ ہو جائے۔ پہلے اس کو نزلہ وغیرہ اور کھانسی تھوڑی بہت ہوئی ہے، تو اسی احتیاط کے پیش نظر ہم جو ہے نا اندر ہم نے اس کو بند کیا ہوا ہے۔ تو یہ جو ہے نا کام دیکھیں ذرا اس کے، آپ ٹافیاں بھی اس نے اپنے ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہیں ساتھ میں۔ مظریف ٹافی مجھے دے گا؟ مجھے ٹافی دے گا؟ اچھا ٹھیک ہے، شابا، یہ مجھے دے دے، میں اپنے جیب میں رکھتا ہوں، پھر تمہیں دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں جی، کبھی اس کا موڈ ہوتا ہے تو دے دیتا ہے، کبھی اس کا موڈ ہوتا ہے تو نہیں دیتا۔ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، کٹھی نہ چلا، ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، کٹھی نہ چلا، ہینگ ہینگ کر۔ یہ ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ تھا جی، کہ میں نے کہا چلیں اپنے ناظرین کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ، ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ آپ سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور پازیٹیو کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔